کہ پاکستانی کل ہفتے کے روز 11:30 بجے تک ایسے نکلے جیسے 8 فروری کو نکلے تھے. انشاءاللہ پاکستانیوں, ہم نے تمام صحبتیں برداشت کی, اغوا ہوئے, مارے گئے, قتل کیے گئے, شہید کیے گئے, ہماری خواتین پہ آگ ڈالا گیا, ہمارے گھروں کے چھت رکھا کے باری کا تک استعمال کیا گیا. کوئی ایسا ظلم, کوئی ایسا سیاست رہی نہیں جو انہوں نے پاکستانیوں کے ساتھ نہ کی ہو. تو یاد رکھو, ایک دفعہ پھر اس کو جیلنے کے لیے تیار ہو جاؤ. ون مور ٹائم, ایک دفعہ نکلنا ہے آپ نے خان کے لیے, جمہور کے لیے, پاکستان میں حقیقی آزادی کے لیے. خدا کی قسم, لاکھوں میں نکلو گے, لاکھوں میں نکلو گے تو اسی طرح یہ لوگ ذلیل و رسوا ہوں گے جس طرح 8 فروری کو ذلیل و رسوا. انشاءاللہ 8 فروری کو میں نے قوم نے خان کو دیا, پی ٹی آئی کو دیا. یہاں پہ میں ایک ہلکے کا ذکر ضرور کروں گا. ہماری ون تھنگ آئی ووڈ سے ان انگلش, دیئر از این ایپ وچ از نون ایز رابطہ موبائل ایپ اینڈ اٹ فنکشنز ٹو جنریٹ دی ووٹر نمبر اینڈ دی نیم آف دی ووٹر. اٹ واز امپلائڈ یوز ایٹ لارج اسکیل آن دا پول ڈے بائی دا پاکستانیز اینڈ آئی ہیو دی اسٹیٹسٹکس دیٹ اباؤٹ 2 crore 46 lakh 36,636 were issued through this app. Now what does it imply? اگر 2 crore 46 lakh لوگوں نے صرف ایک ایپ کے ذریعے پرچی لی ہے تو مینوئل طریقے سے جو ہم نے دی ہے اور دیگر طریقوں سے جو ہم نے پہلے سے تیار کیے تھے, یہ ایپ دس ایپ پہ روز سرٹیفائز ایز ٹو ہاؤ مینی پیپل وینٹ فار ووٹنگ ان فیور آف دا پی ٹی آئی. آخری بات جانے سے پہلے آپ کو یہ بتا دوں, اسلام آباد میں F9 پارک سے میں خود قیادت کروں گا احتجاج کی, اور جو لوگ سیلفیوں کے خواہشمند ہیں سنیں, اور جو لوگ چاہتے ہیں کہ ہم کل اکٹھے ہو تو کل سارا دن اکٹھے ہوں گے, احتجاج کریں گے اور پریس کلب میں ہمارے احتجاج اختتام پذیر ہوگا. اگر حکام نے ہم پہ تشدد کرنا چاہا تو میں ان کو ایک بات بتا دیتا ہوں کہ ہم میں پوری ذمہ داری اٹھاتا ہوں کہ اسلام آباد کے اس احتجاج میں اگر کسی نے فتنہ فساد کرنا چاہا تو ہم خود اس کو پکڑ کے حکام کے حوالے کریں گے. انشاءاللہ. اور پی ٹی آئی کے تمام لوگوں کو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کل پاکستان میں برنے ہونے والے احتجاج میں ایسے لوگوں پہ نظر رکھے, کوئی بھی اگر شرمگیزی پیدا کرنا چاہے آپ نے پکڑ کے حکام کے حوالے کرنا. انشاءاللہ. اسلام آباد میں ہم پرامن رہیں گے, اگر پولیس نے ہم پہ تشدد کیا یا ہمارا راستہ کاٹنے کی کوشش کی تو میں وعدے کرتا ہوں کہ پھر ہمارا احتجاج تب تک رہے گا جب تک نتائج تبدیل نہیں ہوں گے. ہم پہ تشدد نہ کرو اور ہم پہ ظلم نہ کرو. میڈیا سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کل آئیں اسلام آباد میں اور دیکھیں کہ یہ کیا دوبارہ ہمارے ساتھ یہ جدیت کرتے ہیں یا انسان کے بچوں کی طرح رویہ اپناتے ہیں. یاد رکھو, اگر ان پہ ہم نے تشدد کیا ہم تشدد سہیں گے, برداشت کریں گے, لیکن جہاں پہ انہوں نے تشدد شروع کیا پھر اسی جگہ سے ہمارا درنا شروع ہوگا. اور اگر تشدد نہیں کیا تو ہم پرامن احتجاج پریس کلب میں اختتام پذیر کریں گے. میں آپ سب کی آمد کا, میڈیا کا, سوشل میڈیا کا, تمام ایم پی ایز ایم ایل ایز اور تمام متاثرہ جو ہمارے ممبران ہیں جو چاروں صوبوں سے آئے